آی قاسم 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 ڈھونڈتے ہیں شاہدی شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی شاہدی قاسم کلا شہادت میں کچھ نہیں آتا نظر کچھ نہیں آتا نظر چھایا اندھیرا دشت میں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ایک امانت بھائی کی محفوظ بھی نہ رہ سکی شاہدی ایک امانت ٹکڑے ہو گیا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ان کا دلارا دست میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں بیٹے کی خبر فروا ضعیفا ہو گئی جی مولا سن کے بیٹے کی خبر فروا ضعیفا ہو گئی آئے اجڑی آج ہے آئے اجڑی آج ہے اس ماں کی دنیا دست میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ان کا سہرا بندھا تیرا برس کی عمر میں یا حسین ان کا برس کی عمر میں ظلم قاسم پر ہوا ظلم قاسم پر ہوا آئے کیسا دست میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں قاسم کلا شہادت میں کس طرح خیمے میں لے کر جاؤں قاسم تمہیں ڈاڈی مولا ڈاڈی مولا ڈاڈی مولا کس طرح خیمے میں لے کر جاؤں قاسم تمہیں منتظر اور فیض منتظر اور فیض سرور کا نوحہ دست میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں ڈھونڈتے ہیں شاہدی قاسم کلا شہادت میں